जनवरी 2026 का महीना बुर्ज कौस यानी सेजिटेरियस से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए सितारों की गर्दिश और कायनाती तवानाइयों के तनाजुर में एक इंतहाई मुतवाज़िन, पुर-असर और दो मुख्तलिफ दुनियाओं का हसीन इम्तिजाज लिए हुए है, जिसमें एक तरफ तो मादियत, माली इस्तेहकाम और अमली ज़िंदगी की ठोस हकीकतें हैं, तो दूसरी तरफ तख्लीकी परवाज़, ज़हनी वुसअत और रूहानियत का बहाव है। ये महीना आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा संगम बनकर आ रहा है जहां आपकी मेहनत और नज़्म-ओ-ज़ब्त आपको माली तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे, जबकि आपका ज़हन और रूह नए ख़यालात और इल्हामी कैफ़ियतों से मालामाल होंगे। इस महीने की मजमूई तवानाई का बहाव बतदरीज मादियत से निकलकर मवासिलात और समाजी वुसअत की तरफ जाएगा, यानी महीने का पहला हिस्सा आपकी जेब और बैंक बैलेंस को मजबूत करने पर मरकूज़ होगा, जबकि दूसरा हिस्सा आपकी आवाज़, आपके ख़यालात और आपके समाजी हलकों को एक नई ज़िंदगी बख्शेगा। जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे, आप महसूस करेंगे कि आपके एतमाद में इजाफा हो रहा है और जो कोशिशें आप कर रहे हैं उनके ठोस और मादी नताइज सामने आना शुरू हो गए हैं, जो कि कौस अफराद के लिए, जो हमेशा तीर की तरह सीधा हदफ पर नज़र रखते हैं, इंतहाई इत्मीनान बख्श बात है। इस महीने के कायनाती मंजरनामे में एक निहायत लतीफ़ मगर गहरा असर रखने वाला वाक़या 27 जनवरी से रोनुमा हो रहा है, जब सैयारा नेपच्यून, जो कि ख्वाबों, विजदान और गैर मरई दुनिया का हाकिम है, आपके पांचवें घर में दाखिल होगा। पांचवां घर इल्म नुजूम में तख्लीक, औलाद, रोमांस, तफरीह और खुद इजहार का घर माना जाता है, और चूंकि नेपच्यून भी एक आतिशी बुर्ज यानी बुर्ज हमल में दाखिल हो रहा है, जो कि आपके बुर्ज के साथ हमाहंग है, इसलिए ये तब्दीली आपके लिए एक रूहानी नेमत साबित होगी। नेपच्यून की यहाँ आमद आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत और रोमांस के हवाले से एक इंतहाई आइडियल और रूहानी दौर का आगाज़ कर रही है। अब मोहब्बत महज जिस्मानी कशिश या सतही जज्बात का नाम नहीं रहेगी, बल्कि आप महसूस करेंगे कि आपके ताल्लुकात में रूह की गहराई और एक अनकहा सुकून शामिल हो गया है। ये वो वक्त है जब आप अपने साथी के साथ टेलीपैथी या दिल से दिल की राह का तजर्बा कर सकते हैं और रिश्तों में वो पाकीज़गी और नरमी आएगी जिसकी आपको तलाश थी। वो कौस अफराद जो वालिदैन हैं, उनके लिए नेपच्यून की ये पोजीशन बच्चों के साथ ताल्लुकात में एक नई और खुशगवार तब्दीली लाएगी। आप महसूस करेंगे कि बच्चों के साथ आपका रिश्ता ज़्यादा हमवार, पुरएतिमाद और जज्बाती तौर पर खुला हो गया है। आप उनकी दुनिया को उनकी नज़र से देखने के काबिल होंगे और वो आप पर पहले से ज़्यादा भरोसा करेंगे। तख्लीकी हवाले से भी ये वक्त किसी मोजज़े से कम नहीं है, क्योंकि नेपच्यून फ़नकारों और तख्लीक़कारों का सरपरस्त है। अगर आप किसी भी फ़न से वाबस्ता हैं, तो इल्हाम और नए आइडियाज़ का एक सैलाब उमड़ सकता है, और सबसे अच्छी बात यह है कि ये तख्लीकी बहाव किसी दबाव या कोशिश के बगैर कुदरती तौर पर आपके अंदर से फूटेगा। इस दौरान आपका रुझान नेपच्यूनियन किस्म के मशागिल की तरफ बढ़ सकता है, यानी ऐसे मशागिल जो रूह को सुकून दें और जहन को पुरसुकून रखें। मराक़बा, योगा, ताई ची, मार्शल आर्ट्स या ऐसी वर्जिशें जिनमें जिस्म और जहन का बहाव एक हो जाए, आपके लिए इंतहाई कशिश का बायस होंगी। और ये सरगर्मियां ना सिर्फ आपकी जिस्मानी सेहत के लिए अच्छी होंगी, बल्कि ये आपके लिए एक शिफा बख्श अमल साबित होंगी, जो आपको अपनी अंदरूनी लय या रिदम के साथ जोड़ देंगी। महीने का आगाज और पहले 20 दिन एक बिल्कुल मुख्तलिफ और ठोस तवानाई के हामिल हैं, जहां आपकी तवज्जो का मरकज आपका दूसरा घर रहेगा, जो कि कैप्रिकॉन या बुर्ज जद्दी के ज़ेरे असर है। दूसरा घर दौलत, असासों, ज़ाती कदर और माली तहफ़्फ़ुज़ का घर है, और यहाँ कैप्रिकॉन की मौजूदगी इस बात की निशानदही करती है कि आप पैसों के मामलात में इंतहाई संजीदा और अमली रवैया इख्तियार करेंगे। इस दौरान ज़ोहरा और मरीख का मिलाप, ख़ास तौर पर 8 तारीख के आसपास, एक इंतहाई अहम और ताकतवर लम्हा है, जो कि मालियात के हवाले से एक बीज बोने की हैसियत रखता है। ज़ोहरा दौलत की देवी है और मरीख अमल का देवता। इन दोनों का मिलाप दूसरे घर में होना इस बात का इशारा है कि आपके अंदर दौलत कमाने और माली इस्तेहकाम हासिल करने का ज़बरदस्त जोश और जज्बा पैदा होगा। ये महज ख्वाहिश करने का वक्त नहीं है, बल्कि मेहनत और नज़्म-ओ-ज़ब्त के ज़रिए अपनी माली बुनियादों को मजबूत करने का वक्त है। आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर एक नई मोटिवेशन जाग उठी है, जो आपको थकने नहीं देगी, और इस मेहनत के नतीजे में जब आपको अपनी आमदनी के इम्कानात वाज़े होते नजर आएंगे, तो आपके एतमाद में बेपनाह इजाफा होगा। ये बात भी काबिल गौर है कि आपका दूसरा घर, पैसा, और छठा घर, काम और मामूलात, इस महीने एक दूसरे के साथ मुकम्मल हमाहंगी में काम कर रहे हैं। छठे घर में यूरेनस की मौजूदगी दूसरे घर के सैयारों के साथ एक बेहतरीन ट्राइन या तिकोनी जाविया बना रही है। छठा घर रोजमर्रा के काम, सेहत और नौकरी का घर है, और यूरेनस जिद्दत और टेक्नोलॉजी का सैयारा है।
اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے کام میں نئے طریقے، جدید ٹولز اور انوکھے آئیڈیاز متعارف کروا کر اپنی آمدنی میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کام کرنے کا کوئی نیا سسٹم اپنائیں، کوئی ایسا سافٹ ویئر یا ٹول استعمال کرنا شروع کریں جو آپ کی پیداواری صلاحیت کو کئی گنا بڑھا دے، یا پھر آپ اپنی روزمرہ کی ذمہ داریوں میں زیادہ آزادی اور لچک پیدا کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ یہ وقت روایتی طریقوں کو چھوڑ کر سمارٹ ورک کی طرف جانے کا ہے، اور یہی تبدیلی آپ کی مالی ترقی کی ضمانت بنے گی۔ پہلے 20 دنوں کا یہ دورانیہ آپ سے لگن، محنت اور توجہ کا تقاضا کرتا ہے۔ یہ شاید وہ وقت نہ ہو جب آپ کو راتوں رات انعام مل جائے یا لاٹری نکل آئے، لیکن یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنی عمارت کی بنیادیں کھود رہے ہیں اور ان میں سیمنٹ بھر رہے ہیں۔ اگر آپ نئی ملازمت کی تلاش میں ہیں، اپنی تنخواہ میں اضافے کے لیے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں یا طویل مدتی مالی منصوبے بنانا چاہتے ہیں، تو ستاروں کی یہ ترتیب آپ کی بھرپور حمایت کر رہی ہے۔ اس وقت کی گئی محنت رائے گاہ نہیں جائے گی، بلکہ یہ مستقبل میں مستقل اور پائیدار مالی ترقی کا سبب بنے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ صحت، روٹین اور طرز زندگی میں بہتری کے لیے بھی یہ ایک بہترین وقت ہے۔ آپ کی صحت کے معمولات میں ایک مثبت رفتار یا مومنٹم پیدا ہوگی۔ اگر آپ کھانے پینے کے نئے طریقے آزمانا چاہتے ہیں، اپنی ڈائٹ کو منظم کرنا چاہتے ہیں یا ورزش کا کوئی نیا شیڈول بنانا چاہتے ہیں، تو ابھی شروعات کریں، کیونکہ اس کے طویل مدتی فوائد حاصل ہوں گے۔ جیسے جیسے آپ اپنے جسم کا خیال رکھیں گے، آپ کی جسمانی توانائی اور خود اعتمادی میں بھی مسلسل اضافہ ہوگا۔ جیسے ہی مہینہ 20 تاریخ کا ہنسا عبور کرے گا، کائناتی توانائی کا رخ ڈرامائی طور پر تبدیل ہو جائے گا اور سیاروں کا اجتماع برج ایکویریس یا دلو میں منتقل ہو جائے گا، جو کہ آپ کا تیسرا گھر ہے۔ 20 تاریخ کے بعد زہرہ، مرکری، سورج، مریخ اور پلوٹو کی مشترکہ توانائی آپ کے مواصلات، سیکھنے اور نیٹ ورکنگ کے گھر کو روشن کر دے گی۔ یہ تبدیلی آپ کو عملی اور مادی دنیا سے نکال کر ذہنی اور سماجی دنیا میں لے آئے گی، اور آپ کی ذہنی سرگرمیوں میں غیر معمولی تیزی آ جائے گی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کا دماغ نئے آئیڈیاز کی فیکٹری بن جائے گا اور آپ کے پاس کہنے اور سننے کے لیے بہت کچھ ہوگا۔ تیسرے گھر میں مریخ اور پلوٹو کی موجودگی ایک انتہائی طاقتور اور کبھی کبھی شدید توانائی پیدا کرتی ہے، جو آپ کو مواصلات کے حوالے سے اپنے خوف کا سامنا کرنے پر مجبور کرے گی۔ یہ بریک تھرو کا وقت ہے، یعنی وہ رکاوٹیں جو آپ کو اپنی بات کہنے سے روکتی تھیں اب ٹوٹ جائیں گی۔ ممکن ہے کہ آپ ان جگہوں پر بول اٹھیں جہاں آپ عام طور پر ہچکچاتے تھے یا خاموش رہتے تھے۔ آپ کے اندر اتنی ہمت پیدا ہو جائے گی کہ آپ کوئی اہم اور مشکل گفتگو کر سکیں، کسی تنازع کو حل کر سکیں یا اپنے خیالات کا اظہار عوامی سطح پر کر سکیں۔ اگر آپ ٹیچر ہیں، پریزنٹر ہیں یا اپنے آئیڈیاز دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو یہ وقت آپ کو ایک ایسی آواز عطا کرے گا جس میں طاقت اور اثر ہوگا۔ اظہار کے ذریعے آپ کا اعتماد پروان چڑھے گا اور لوگ آپ کی بات کو غور سے سننے پر مجبور ہوں گے۔ سیکھنے، نئی مہارتیں حاصل کرنے اور جدت ترازی کے لیے بھی یہ دورانیہ سنہری ہے۔ اگر آپ کوئی کورس شروع کرنا چاہتے ہیں، ورکشاپ میں حصہ لینا چاہتے ہیں، کوئی نئی ٹیکنالوجی سیکھنا چاہتے ہیں یا سوشل میڈیا کے جدید ٹولز کو ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں، تو یہ بہترین وقت ہے۔ مریخ اور پلوٹو کی توانائی آپ کو تحقیق اور گہرائی میں جانے کی صلاحیت دیتی ہے، لہٰذا جو علم آپ اب حاصل کریں گے وہ سطحی نہیں ہوگا، بلکہ آپ اس کی تہہ تک پہنچیں گے، اور یہ علم طویل مدت تک آپ کے کام آئے گا اور آپ کی پیشہ ورانہ ترقی میں معاون ثابت ہوگا۔ تیسرا گھر سفر اور نقل و حرکت کا بھی ہے، لہٰذا چھوٹے سفر اور قریبی مقامات کی سیر آپ کے لیے تازگی اور نئے زاویہ نظر کا باعث بنے گی۔ آپ کا شیڈول مصروف ہو سکتا ہے، میٹنگز، کالز اور پیغامات کا تانتا بندھا رہے گا، لیکن یہ مصروفیت آپ کو تھکائے گی نہیں، بلکہ آپ کو متحرک اور زندہ دل محسوس کروائے گی، کیونکہ ہر تعامل کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا۔ بہن بھائیوں اور پڑوسیوں کے ساتھ تعلقات میں بھی اہم پیش رفت متوقع ہے۔ تیسرے گھر میں اتنی زیادہ سیاروں کی موجودگی اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں کوئی اہم موڑ آ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے درمیان کوئی ایسی گفتگو ہو جو پرانی غلط فہمیوں کو دور کر دے، شفا یابی کا عمل شروع ہو، یا آپ ایک دوسرے کو نئے انداز میں سمجھنے لگیں۔ یہ تعلقات ایک تازگی اور آگے بڑھنے کے جذبے کے ساتھ ارتقا پذیر ہوں گے، اور آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کے قریبی حلقے میں موجود لوگ آپ کی زندگی میں کتنی اہمیت رکھتے ہیں۔ مہینے کا اختتام ایک انتہائی مثبت اور بااختیار نوٹ پر ہوگا، جہاں قوس افراد خود کو ذہنی طور پر توانا اور مالی طور پر مستحکم محسوس کریں گے۔ جنوری کے اس سفر نے آپ کو ایک طرف محنت اور ڈسپلن کی اہمیت سکھائی، تو دوسری طرف آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور اظہار رائے کی قوت کو جگایا۔
تخلیقی الہام، خود اعتمادی اور مواصلاتی مہارتیں ایک لڑی میں پروئی جائیں گی، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ نے نہ صرف اپنی جیب کو بھرا ہے بلکہ اپنے ذہن اور روح کو بھی مالا مال کیا ہے۔ یہ مہینہ آپ کی آواز اور اثر و رسوخ کو وسیع کرنے کے ساتھ ساتھ استحکام پیدا کرنے کا ایک طاقتور مہینہ ہے، اور اس دوران ہونے والے بریک تھرو، چاہے وہ مالی ہوں یا ذہنی، آپ کی طویل مدتی ذاتی اور پیشہ ورانہ ترقی کی بنیاد بنیں گے۔ آپ سال کے باقی مہینوں کا استقبال ایک فاتحانہ مسکراہٹ اور بھرپور تیاری کے ساتھ کرنے کے لیے بالکل تیار ہوں گے۔